सुनने वाले सीरत नबवी who was the first to write the ये बात है मोहम्मद। इक़रा, पढ़ो, अपने रब के नाम से पढ़ो। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नबी का पैगाम मक्का से, हम आपके साथ हिजरत करेंगे। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब? होप यू आर डूइंग वेल। आज की हमारी न्यू वीडियो में आप लोग का बहुत ज़्यादा वेलकम। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जो लोग चैनल पे नए हैं, जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी चैनल को सब्सक्राइब, साथ ही बेल बनी उसके बाद कॉल पर करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, प्यार से कमेंट करके अपने यार आप लोग को हमारी वीडियो कैसे लगती है। रेगुलर बेस पे हम कोई ना कोई बयान देखते हैं, कोई ना कोई सीरीज़ देखते हैं, या फिर कोई ना कोई स्टोरी सुनते हैं। आज की वीडियो पर हम सुनने वाले सीरत नबवी who was the first to write the Prophet life सीरा सीरीज़ एपिसोड 1। सो ये रियली मकतूब का नाम से चैनल है जिसके हम मोस्टली वीडियोस पे रिएक्शन करते हैं। सो उन्हीं की ही इस वीडियो पे आज हम करने वाले रिएक्शन। टाइम वेस्ट के बगैर मैं करने लगे अपनी वीडियो को प्ले, आप लोग करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब। सो करते हैं अपनी वीडियो स्टार्ट। ये बात है मोहम्मद। इक़रा, पढ़ो, अपने रब के नाम से पढ़ो। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नबी का पैगाम मक्का से, हम आपके साथ हिजरत करेंगे। ये बात है इंसानों और जिन्नातों के रहबर की। मेरे दादा ने खुद अपनी आंखों से चांद के 2 टुकड़े होते देखे थे। अरे वो देखो चांद की तरफ। ये बात है सीरत नबी की। आज मिनट से पहले सेकंड के बाद हम फौरन स्टेटस लगा देते हैं, आई लव मोहम्मद। लेकिन अफसोस अपने आप से इस सवाल करना भूल जाते हैं कि कौन थे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इब्ने इसहाक, नबी की सीरत लिखना आसान नहीं। ये जो बेड़ा तुमने उठाया है काफी हिम्मत का, लेकिन बहुत मुश्किल काम है। कितनी बीवियां थी उनकी, क्या नाम थे उनके, वो कौन सी सन में पैदा हुए। खदीजा के इंतकाल के बाद मैंने नबी को मुस्कुराते नहीं देखा। सही कहते हो, पूरा साल होने को आया। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने आखिरी नबी के लिए मक्का को ही क्यों चुना, और क्या कुरान को बगैर सीरतुन नबी जाने समझा जा सकता है? भाई ताजीम, मुझे कुरान की ये आयत समझ नहीं आ रही। यहाँ बात किस बारे में हो रही है? ये आयत जंगे बद्र के बारे में है, जब अल्लाह ने गैबी मदद भेजी थी। अच्छा, और इसमें दूसरे नबियों का भी जिक्र है ना? हाँ बिल्कुल, आदम, इदरीस, हूद, सालेह, लूत, इब्राहिम, इस्माइल, इसहाक, याकूब, यूसुफ, अय्यूब, शुएब, मूसा, हारून, नूह, सबका जिक्र है इसमें। अगर आप ये सब नहीं जानते तो अपने आप से सवाल कीजिए कि शैतान का ऐसा कौन सा वसवसा है कि ज़िंदगी के इतने साल गुजारने के बाद भी उसने आपको अपने नबी से, जिसकी मोहब्बत का आप दावा करते हैं, महरूम रखा हुआ है। कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे घर में मेरी बारी के दिन मेरे लब्बे और सीने के दरमियान वफात पाई। इसीलिए मैं लेकर आया हूँ बच्चों के लिए और बड़ों के लिए सीरतुन नबी की एक सीरीज, जिसमें हम बहुत आसान और मज़ेदार तरीक़े से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को जानेंगे। तो चलिए ये सफ़र मैं और आप मिलकर शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये हमारी सीरतुन नबी सीरीज़ के सफ़र का पहला कदम है। मैं कोशिश करूँगा कि बहुत आसान और मज़ेदार तरीक़े से हम और आप सीरतुन नबी पढ़ सकें, क्योंकि हम सब लोग ज़िंदगी के आखिरी सांस पर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कहना चाहते हैं, लेकिन उसके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरत है इस बात की कि हम अल्लाह और उसके रसूल को जानते हों, पहचानते हों। अब सबसे पहले सवाल ये खड़ा होता है कि यार सीरतुन नबी पढ़नी क्यों है, इसका फ़ायदा क्या है? उसके लिए ये वीडियो देखिए। विजय, दीनानाथ, जॉन और हार का जीतने वाले को बाजीगर कहते हैं। हम यहाँ के रॉबिन हुड हैं, रॉबिन हुड पांडे। ये वीडियोस देख के, इन एक्टर्स को देख के आप ज़रूर हैरान हो गए होंगे। तो देखिए, इंसान का जो नेचर है ना, वो बड़ा इमिटेटिंग है। अच्छा लगता है उसे दूसरों की नकल उतारना, जिनसे वो इंस्पायर होता है, जिनको वो आइडलाइज करता है, उनकी जैसा बनने की कोशिश करता है। कुरान में ये बात आई है कि हम जानते हैं कि तुम्हारा नेचर इमिटेटिंग है, तुम दूसरों की नकल करोगे, उनके जैसा बनने की कोशिश करोगे,
تو ہم نے تمہارے لیے دنیا کی سب سے بہتر ایگزامپل سیٹ کی ہے. ان کی پیروی کرو, ان کو فالو کرو. And there are over 50 verses in the Quran that command us to take the Prophet ﷺ as an example. کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. فرمایا اے مسلمانوں تمہارے لیے اللہ کے رسول میں ایک اسوہ ہے, نمونہ ہے, بہترین نمونہ. اب جبکہ یہ بات ثابت ہو چکی ہے کہ یہ قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سب کو حکم دیا ہے, تو علماء کی رائے یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کو جاننا فرض العین ہے. فرض العین کیا ہوتا ہے؟ یعنی ہر انڈیویجول کے اوپر یہ فرض ہے کہ وہ اپنے نبی کی زندگی کو جانے, کیونکہ آپ بنا جانے بنا پہچانے کیسے کسی کو فالو کر سکتے ہیں. دوسرا, یہ ایمان کے مکمل ہونے کی شرط ہے. عربی زبان میں اسے شرطن صحت الایمان کہتے ہیں, یعنی ایمان کے کمپلیٹ ہونے کی ایک کنڈیشن ہے. اور تیسری بہت امپورٹنٹ بات, عاشق کیا چاہتا ہے؟ عاشق چاہتا ہے کہ اسے اس کے محبوب کی خبر ملتی رہے. اچھا, اسے وہ بات پسند ہے کیا؟ اسے وہ نیلا رنگ پسند ہے؟ پیلے نہیں, گلابی والے پھول دیجئے, میری بیگم کو وہی پسند ہیں. اکثر عاشق اس طرح کے سوال کرتے ہیں اپنے محبوب سے ریلیٹڈ. تو اگر آپ عاشق رسول ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرتے ہیں, تو بے شک آپ بھی یہ جاننا چاہتے ہوں گے وہ کیسے دکھتے تھے, وہ کیسے چلتے تھے, وہ کیسے ناراض ہوتے تھے. یہ سب چیزیں ہم اپنے نبی کے بارے میں جانیں گے, تبھی ہم ان سے محبت کر پائیں گے, کیونکہ علم اور جانکاری سے محبت بڑھتی ہے. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. Say if you love Allah then follow me and Allah will love you. تو اس لیے محبت بڑھانے کے لیے سیرت النبی کو پڑھنا بے انتہا ضروری ہے. اس کے علاوہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ تم میں سے کسی بھی انسان کا ایمان جب تک مکمل نہیں, جب تک کہ وہ اپنی اولاد سے زیادہ, اپنے ماں باپ سے زیادہ, اپنے مال سے زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت نہ کرتا ہو. جیسے جیسے میں آپ کو جان رہا ہوں, ہر لمحہ میری محبت آپ کے لیے اور گہری ہوتی جا رہی ہے. میرے اسرائیلی بھائی, آپ کا اخلاق ہی آپ کے سچے ہونے کی گواہی دیتا ہے. اس کے علاوہ سیرت اور کیوں امپورٹنٹ ہے؟ دیکھیے, بغیر سیرت النبی کو پڑھے آپ قرآن کو نہیں سمجھ سکتے, کیونکہ قرآن ایک نان لینئر بک ہے. ابھی کچھ بات ہو رہی ہے اور اچانک سے کچھ اور بات ہونے لگی. اب یہ جو اچانک والا اینگل ہے نا, یہ آپ کی لائف سے بالکل ختم ہو جائے گا اگر آپ نے سیرت النبی کو پڑھا ہوا ہے. اس کے علاوہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ چاہتے تو فرشتوں کو نبی بنا کر بھیج دیتے, جن کے پر ہوتے, جو ہوا میں اڑ رہے ہوتے, اور لوگ انہیں دیکھ کے فوراً ایمان لے آتے. لیکن پھر لوگ کیا کہتے, ارے بھائی ان کے جیسے کیسے بن سکتے ہیں, وہ تو فرشتے تھے. اسی لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسانوں کو رسول اور نبیوں میں سے چنا ہے, تاکہ وہ ہمارے لیے ایک لیونگ ایگزامپل بن سکیں, تاکہ انہیں ہم دیکھ کر سیکھ سکیں کہ کیسے ایک اچھا باپ بننا ہے, ایک اچھا دوست بننا ہے, ایک اچھا بیٹا بننا ہے, ایک اچھا لیڈر بننا ہے, ایک اچھا ساتھی بننا ہے, ایک اچھا پڑوسی بننا ہے. تو ہمارے اخلاق کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے, ہمارے ماحول اور معاشرے کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے کہ ہم سب کو سیرت النبی کا پتہ ہونا چاہیے, علم ہونا چاہیے. اس کے علاوہ زندگی کے کسی موڑ پر جب آپ اداس ہوں گے نا, آپ کو لگے گا کہ شاید اب جینا آسان نہیں, اب واپس یہ دل دوبارہ سے دھڑک نہیں پائے گا, تب یہ سیرت ہی ہوگی جو آپ کو ایک دم باہوں میں بھر لے گی, آپ کو سکون دے گی, آپ کو آپٹیمسٹک بنائے رکھے گی, آپ کو احساس دلائے گی کہ نبی کی زندگی میں ایسے ایسے مقام آئے ہیں کہ سن کے آپ کا دل پھٹ پڑے گا. لیکن پھر بھی ہمارے نبی نے کبھی کسی کے لیے کچھ برا نہیں چاہا, ہمت رکھی, اللہ پہ بھروسہ رکھا. محمد النبی الامی. اور سب سے زیادہ ضروری, سب سے زیادہ امپورٹنٹ کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظمت کو, ان کے آنر کو, ان کی ڈگنیٹی کو مینٹین کرنے کے لیے, ہمیشہ اونچا رکھنے کے لیے سیرت النبی پڑھنا بے انتہا ضروری ہے, تاکہ جب کوئی ان پر انگلی اٹھائے نا تو آپ کے پاس اس کا جواب موجود ہو. Why did the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam married Aisha at the age of 9? تو میرے خیال سے اب یہ بات ایک دم کلیئر ہو چکی ہے کہ ہمیں سیرت پڑھنی کیوں چاہیے. تو اب اس سے ایک اور سوال نکل کر آتا ہے کہ ایکچولی سیرت ہے کیا, واٹ از سیرہ. تو دیکھیے, سب سے پہلے یہ سمجھیے کہ سیرہ ایک اسٹریس فری سبجیکٹ ہے, کوئی ٹینشن نہیں ہے اس کے اندر. اس میں ہونے والے انسیڈنٹ کو, لوکیشنز کو, تاریخوں کو آپ کو یاد رکھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے, کیونکہ سیرت النبی کا مقصد چیزوں کو یاد کرنا نہیں ہے, بلکہ اپنے اندر ایک بدلاؤ لے کر آنا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ اپنی محبت کو بڑھانا ہے. نبی کا پیغام مکہ سے, ہم آپ کے ساتھ ہجرت کریں گے. اب بات کرتے ہیں
टेक्निकल एस्पेक्ट पे कि भाई सीरा है क्या, तो सीरा एक अरबी का लफ्ज़ है जो सारा के लफ्ज़ से आया है, जिसका मतलब होता है सफ़र करना। तो जब आप कहते हैं सीरतुन नबी, तो इसका मतलब होता है नबी की ज़िंदगी का सफ़र। अब चूँकि ये एक सफ़र है तो सफ़र में बड़े पड़ाव भी आते हैं, कहीं रुकना भी होता है, कहीं चलना भी होता है, कहीं ठहरना भी होता है। तो इस सफ़र में कौन कौन से पड़ाव हैं? सबसे पहला शमाइल, यानी कि आपके अखलाक कैसे थे, आप दिखते कैसे थे, आप चलते कैसे थे, आप बातें कैसे करते थे, आपके गुस्सा होने का अंदाज़ क्या था, आपके मुस्कुराने का तरीक़ा क्या था। ये सब बातें, ये सारे शमाइल हमें सीरतुन नबी में मिलते हैं। अब अगला पड़ाव क्या है? मगाज़ी, यानी कि बैटल्स। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में बहुत सारी जंगें हुई, बहुत सारी ग़ज़वा हुई। जिन जंगों में, जिन एक्सपीडिशन में वो पर्सनली शामिल थे, तो हम उन जंगों के बारे में भी पढ़ेंगे जिससे इस्लाम को फैलाने में आसानी हुई, फ़तह मिली। इसके अलावा जो तीसरा और आखिरी पॉइंट है वो है अहवाल, यानी कंडीशंस। अब कैसी कंडीशन? वो हालात जब आप भूखे थे, वो हालात जब आप अकेले थे, वो हालात जब आप सहाबाओं के साथ थे, यानी आपकी फिजिकल कंडीशन, आपकी सोशल कंडीशन, आपकी इमोशनल स्टेट। भूख की वजह से मैंने पेट पर पत्थर बांधा हुआ है। अल्लाह के नबी ने 2 पत्थर बांधे हुए। अब जब ये दोनों बातें क्लियर हो चुकी हैं कि भाई सीरा क्या होती है और सीरा क्यों पढ़नी चाहिए, तो अब ये भी जानना बहुत ज़रूरी है कि सीरा पढ़ने का अदब क्या है। तो हमारा अदब ये होना चाहिए कि हम ये महसूस करें, ये जो 15-20 मिनट में निकाल रहा हूँ, ये सिर्फ़ और सिर्फ मेरे और मेरे नबी के लिए हैं। डिस्ट्रैक्शन से अपने आप को दूर कर लीजिए। अब 7 आसमानों के ऊपर से आने वाली उस गैरी मदद की वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल मुतमईन हो गया। इसके अलावा इमाम मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का जो तरीक़ा था वो ये था कि वो वज़ू करके, खुशबू लगा के, अपने माहौल को एक सुकून भरा बनाकर उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात करते थे, क्योंकि नबी पाक को खुशबू बेइंतहा पसंद थी। और खुशबू एक सदका जारिया है, क्योंकि लगा तो उसे आप रहे हैं, लेकिन कुछ देर के बाद उसका फ़ायदा दूसरे लोग उठा रहे हैं। आपको तो खुशबू आना ही बंद हो जाती है, और इंशाअल्लाह ताला इससे आपका माहौल एलिवेट होगा, पढ़ने में भी मज़ा आएगा और एक तरीक़ा और एक अदब हम सीखेंगे। सहाबा कहते हैं कि हमें नबी के घर से निकलने का इल्म खुशबू के झोंकों से होता था, पता चल जाता था खुशबुओं से कि नबी तशरीफ़ ला रहे हैं। तो अब हम आते हैं अपने आखिरी सवाल पर कि भाई ठीक है, सीरा क्या होती है हमें पता चल गया, सीरा क्यों पढ़नी चाहिए हमें ये भी पता चल गया, सीरा पढ़ने का तरीक़ा, अदब क्या होना चाहिए हमें वो भी पता चल गया। अब सीरा कहाँ से पढ़नी है ये तो बताइए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुजरने के 130-140 साल के बाद एक हिस्टोरियन हुए इब्ने इसहाक। उन्होंने सोचा कि भाई दीन इजिप्ट में, अफ्रीका में, पर्शिया में, सारी दुनिया में फैल रहा है, तो क्यों ना मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को एक जगह इकट्ठा करूं ताकि लोग उनके बारे में बेहतर तरीके से जान सकें और सब जगह एक बात मुकम्मल तौर पर पहुंच सके। इब्ने इसहाक, नबी की सीरत लिखना आसान नहीं। ये जो बेड़ा तुमने उठाया है काफ़ी हिम्मत का, लेकिन बहुत मुश्किल काम है। मुश्किल तो है, लेकिन आपकी सच्ची सीरत को लोगों तक पहुंचाना जरूरी है। बेशक, अल्लाह तुम्हारे काम में आसानी करे। अब क्योंकि इनकी खुद 2 पुश्तें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रह चुकी थीं, सहाबा थे इनके दादा परदादा, तो इन्होंने अलग अलग सहाबाओं के पोतों से मिलकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के बारे में पूछ कर वेरीफाई कर मल्टीपल सहाबाओं से सेम नरेशन को वेरीफाई करके इन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी मुकम्मल ज़िंदगी का जो बायोडाटा था वो जमा कर लिया और उसे क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगा दिया, यानी कि पहले ये हुआ, फिर ये हुआ, फिर ये हुआ। कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे घर में मेरी बारी के दिन मेरे लब्बे और सीने के दरमियान वफात पाई, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौत के वक्त अल्लाह ने मेरा लुआब और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लुआब इकट्ठा कर दिया। लेकिन जैसा मैंने कहा ये एक हिस्टोरियन थे, ये कोई हदीस स्पेशलिस्ट नहीं थे, इसीलिए जब हम सीरतुन नबी पढ़ते हैं तो हम वहाँ से कोई लीगल रूलिंग नहीं निकाल सकते। ये नहीं कह सकते अरे नबी ने ऐसा काम किया था इसलिए मैं ऐसा कर रहा हूँ। नहीं, उसके लिए फ़िक़्ह एक अलग कैटेगरी है, उसके बारे में अलग से पढ़ना है। इसको तो हम सिर्फ अखलाकियात के तौर पर पढ़ते हैं, अपने दिल को नरम करने के लिए पढ़ते हैं, जैसा हम पहले भी बात कर चुके हैं। जवाल, ये देखो, ये वाली हदीस और इस पन्ने पर भी एक कमज़ोर रिवायत है। इब्ने इसहाक की तहकीक में कुछ कमियां हैं। सही कहा, चलो मुफ्ती साहब को खबर करते हैं।
پھر کچھ وقت گزرا اور ان کے ایک اسٹوڈنٹ ہوئے، ان کا نام تھا ابن ہشام۔ ابن ہشام نے محسوس کیا کہ میرے استاد نے بہت زیادہ لمبا کرونالوجیکل آرڈر بنا دیا ہے، تو انہوں نے کیا کیا، جو کمزور حدیثیں تھیں، کمزور روایت تھیں، انہیں الگ نکال دیا اور پھر جا کر انہوں نے 3 والیوم کی ایک کتاب بنائی جس کو ہم سیرہ ابن ہشام کہتے ہیں۔ یہ کتاب فیکچولی اتنی زیادہ کریکٹ تھی کہ پوری دنیا کے مسلمانوں نے اسے ہاتھوں ہاتھ ایکسیپٹ کر لیا، یہاں تک کہ ابن کثیر، امام السیوطی، امام البیہقی، ان سب علماؤں کی کتابیں ابن ہشام کی سیرت النبی پر ہی بیسڈ ہیں۔ اس کے علاوہ دنیا کی ہر کتاب سیرت النبی کی ان 3 کتابوں پر بیسڈ ہے۔ اب کیونکہ وقت بدلتا چلا گیا، لوگوں کے پاس وقت کم ہو گیا یا لوگوں کے پاس اتنی انڈرسٹینڈنگ نہیں رہی، تو سیرت النبی کو مختصر کیا جانے لگا، چھوٹا کیا جانے لگا، سمرائز کیا جانے لگا۔ مکتوب ابھی تک سیرت مکمل نہیں کی؟ کوشش کرتا ہوں مگر وقت نہیں مل پاتا۔ ان کتابوں کو پڑھنا بھی اتنا آسان نہیں ہے، اکثر لوگوں کے لیے اس میں تھوڑی سی مشکل پیش آ سکتی ہے۔ مجھے خود یہ کتاب ختم کرنے میں تقریباً 2.5-3 سال لگے ہیں۔ میں نے پارٹ ٹائم اس کو ہر روز پڑھا ہے، 2-2.5 گھنٹے آلموسٹ۔ تب بھی مجھے 2.5-3 سال لگ گئے، کیونکہ جب آپ اس طرح کی کوئی کتاب پڑھتے ہیں تو وہ آپ اکیلے نہیں پڑھ سکتے، اس کے لیے آپ کو کسی نہ کسی عالم کی ضرورت ہوتی ہے، وہ عالم جو اس پیج کی ڈیٹیلز کو آپ کو بتائے۔ تو میں نے ڈاکٹر یاسر قاضی ہیں، شیخ حمزہ یوسف ہیں، شیخ عبد الناصر احمد جانگا ہیں، ان سب کو ریفر کیا۔ اس کے علاوہ ایک اور کتاب ہے الرحیق المختوم، بہت امپورٹنٹ کتاب ہے سیرت النبی کی۔ اس کے علاوہ اگر آپ انگریزی میں پڑھنے کے بہت زیادہ شوقین ہیں، ابو بکر سراج الدین عرف مارٹن لنگ کی یہ کتاب پڑھ سکتے ہیں، محمد۔ میرے خیال میں انگریزی میں ون آف دا بیسٹ بک ہے، ون آف دا بیسٹ بک۔ And his name in Arabic means Sirajuddin, the lamp that guides to religion. And so I am eternally indebted to him. لیکن جیسا میں نے کہا کہ ہم ایک کمیونٹی ہیں، ہم ایک پریوار، ایک فیملی کی طرح ہیں، تو آپ کو ان کتابوں کو خریدنے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے۔ ان سب کتابوں کی PDF ڈسکرپشن میں موجود ہیں، تو آپ ان کتابوں کو ڈاؤن لوڈ کیجئے، ان کے 10-12 پیجز پرنٹ کروائیے، آرام سے پڑھیے اور پھر اگلی والی ویڈیو دیکھیے، تو اس سے آپ کو یہ اندازہ ہوگا کہ کسی بھی کتاب کو پڑھنے کا طریقہ کیا ہوتا ہے، واٹ از دی آرٹ آف ریڈنگ اے بک۔ کیونکہ خالی کتاب کے پنے پڑھ لینے سے بات ختم نہیں ہو جاتی، اس کی گہرائی میں بہت زیادہ اترنا پڑتا ہے۔ أبو حيان التوحيدي said يظن الغمرة أن الكتب تهدي. Try to learn without a teacher, you'll go astray. امید کرتا ہوں کہ سیرت النبی کی یہ پہلی کلاس آپ کو بہت اچھی لگی ہوگی۔ میں پوری کوشش کروں گا کہ آپ کو بہت زیادہ مزہ آئے، ہر بات کا فیکٹ ہو، ثبوت ہو، آپ کے پاس پروف موجود ہو، اور آپ بالکل بھی بور نہ ہوں۔ اور آپ بھی کوشش کریے گا کہ جڑے رہیں، لگے رہیں، تو اگر ہو سکے تو کامنٹ سیکشن وہ کہ ہم نے پہلی کلاس دیکھی ہے جس کے اکارڈنگ ہمیں اسلام کو جاننے کے لیے سب سے پہلے سیرت النبی کا پتہ ہونا چاہیے، ہمارے نبی کی سیرت کیسی تھی، ہمارے نبی کا اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا بولنا، ان کی لائف کیسی تھی، انہوں نے اپنی لائف میں کیا کیا سٹرگلز کی ہے، وہ سب چیزیں اس ویڈیو میں یہ بتایا گیا کہ نیکسٹ جتنی بھی سیریز آئیں گی ان سیریز میں اس ویڈیو سے مطلب ہمارے نبی کی لائف سے ریلیٹ کرتی ہوئی ہر چیز ہوگی ان ویڈیوز میں، کہ ہمیں اپنی لائف کو بہتر بنانے کے لیے، کیونکہ ہم لوگوں کے پاس ٹائم اتنا نہیں ہوتا کہ ہم ریگولر بیس پہ کوئی نہ کوئی چیز 3-3 4-4 5-5 گھنٹوں کی سرچ کریں۔ اس بیس پہ اس بندے نے یہ سرچ کیا اور سرچ کرنے کے بعد 15-20 اتنے منٹس کی ویڈیوز بنائی ہیں، بنا رہے ہیں، اور بنانے کے بعد اپلوڈ کریں گے کہ انسان کو 15 سے 20 منٹ میں کیسے اپنے نبی کی لائف کی چند چیزیں اپنی لائف میں سیکھنے کو ملے، اپنی لائف کو ہم بہتر کیسے بنا سکتے ہیں، اسلام کی راہ میں کیسے چل سکتے ہیں، اور کیسے ہم اسلام کو جان سکتے ہیں۔ ہم جو ان سے ایک نماز پڑھتے، قرآن مجید پڑھتے، تو ہمیں لگتا ہے کہ ہم نے اسلام کی ساری ذمہ داریاں پوری کر دی، سارے فرائض پورے کر دی، لیکن ہمارے نبی کی جو سیرت ہے ہم اس کو فالو نہیں کرتے، ہمارے اخلاق اتنے اچھے نہیں ہیں، ہماری لینگویج اتنی اچھی نہیں ہے، ہمارا دوسروں کے ساتھ تعلق اتنا اچھا نہیں ہے، لوگوں کے ساتھ ہم ایمانت میں خیانت بھی کر لیتے ہیں، ہمارے اندر کچھ بھی وہ چیز نہیں ہے جو ہمارے نبی کی سیرت میں تھی۔ سو ہمیں جو ان سے ہے یہ ویڈیوز میں میری پوری کوشش ہوگی کہ جیسے ویڈیوز آئیں میں فوراً ویڈیو بناؤں، اس کو دیکھوں کہ کیا سیرت النبی میں ہمیں سیکھنے کو مل رہا ہے۔ سو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو جس میں ہم نے دیکھا سیرت النبی کا ایپیسوڈ نمبر 1، جس میں ساری ڈیٹیل بتائی ہے۔ اب نیکسٹ ایپیسوڈ میں دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، ہم ملیں گے آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے بائے بائے، اللہ حافظ۔